کہ میں ایک مصدف یہاں پڑھوں اور سوچ کر آیا تھا لیکن وقت نہیں تھا، لیکن سیر ارشی بھائی کا حکم ہے، میں قریب تقریباً میں 4 سال بعد مصدف پڑھنے جا رہا ہوں، 4 سال بعد میں مصدف ہی پڑھتا تھا، اب میں مصدف پیش کر رہا ہوں، اس کا عنوان ہے کعبہ۔ کعبہ اپنی فضیلت بیان کر رہا ہے، سنیے۔ میں ہوں اللہ کا گھر، کہتے ہیں کعبہ مجھ کو۔ آج 13 رجب ہے، دل کھول کر مسکرا لیجئے، دل کھول کر داد دے دیجئے گا۔ میں ہوں اللہ کا گھر، کہتے ہیں کعبہ مجھ کو، میرے اللہ نے بخشا ہے یہ رتبہ مجھ کو۔ میں ہوں اللہ کا گھر، کہتے ہیں کعبہ مجھ کو، میرے اللہ نے بخشا ہے یہ رتبہ مجھ کو۔ اپنے ہاتھوں سے ہے نبیوں نے بنایا مجھ کو، اپنے ہاتھوں سے ہے نبیوں نے بنایا مجھ کو۔ ہر مسلمان پہ ہے لازم کر سجدہ مجھ کو، ہر مسلمان پہ ہے لازم کر سجدہ مجھ کو۔ کس قدر برتر بالا ہے مقدر میرا، لوگ آ کے لگا جاتے ہیں چاکر میرا۔ آہا کا گھر کہہ، دیکھیے مجھ کو زبردستی والی داد نہیں چاہیے، شیر اگر پہنچے تو داد دیجیے گا ورنہ خاموش بیٹھیے گا۔ بطور خاص سماتر میں، گھر تو دنیا میں ہزاروں ہیں مگر میں ہوں الگ، گھر تو دنیا میں ہزاروں ہیں مگر میں ہوں الگ، سب جھکاتے ہیں میرے سامنے سر میں ہوں الگ۔ مجھ میں نکلا ہے امامت کا شجر میں ہوں الگ۔ بھائی مصرہ پہچانیے گا، مجھ میں نکلا ہے امامت کا شجر میں ہوں الگ، خود بنا ہے میری دیوار میں در میں ہوں الگ، خود بنا ہے میری دیوار میں در میں ہوں الگ۔ ساری دنیا میں یہ میں نے ہی فضیلت پائی، ساری دنیا میں یہ میں نے ہی فضیلت پائی، میری آغوش میں حیدر نے ولادت پائی۔ سن لیجئے، ایک اور ہے لیکن وہ نہیں پڑھوں گا، یہ بات سن لیجئے، بہت یقین کے ساتھ یہ میں پیش کروں گا بطور خاص سماتر میں۔ لباس کعبے کا جو ہے وہ کالا ہے، اس کی روشنی میں سماعت فرمائے۔ مجھ کو احساس ہے شبیر کے غم کا لوگوں، مجھ کو احساس ہے شبیر کے غم کا لوگوں، میں ہوں مقروض شہنشاہ امم کا لوگوں، ان کے سجدے کے تصدخ میں میں چمکا لوگوں، داغ دل پر ہے غم اہل حرم کا لوگوں۔ کالے کپڑے سے، کالے کپڑے سے ڈھکا مرکز انوار ہوں میں، کالے کپڑے سے مرکز انوار ہوں میں، اس سے ثابت ہے کہ سرور کا دادا۔ کہتے ہیں کعبہ مجھ کو، مرتضیٰ کی
بھیجو کعبے کی زینت پہ مرتضیٰ کی باب خیبر اکھاڑا تو بولے نبی باب خیبر اکھاڑا تو بولے نبی میرے بھائی کی خوات تیرا تھوڑا سا آپ ساتھ دے دی مرتضیٰ کی عشق ہے دے میں بھی سم چڑھے در پہ عشق ہے دے میں بھی سم چڑھے در پہ ایسی سچی محبت تیرا کو سلام مرتضیٰ کی ایک بھی شب کو بھوکا نہ سویا کوئی اور میرے مولا ایک بھی شب کو بھوکا نہ سویا کوئی مرتضیٰ کی حکومت پہلا مرتضیٰ کی نام حیدر کا نعرہ لگاتے ہیں جو نام حیدر کا نعرہ لگاتے ہیں جو ان کے خون کی طہارت پہلا سلامت رہیے بھائی ان کے خون کی طہارت پہ حضرت میرے بالکل قوت نہیں بچی پر آپ نہیں پانی نہیں پی مرتضیٰ کی فضیلت پہ ہم پانی پیتے ہی نہیں بھائی آج پی لیا ہے گھوٹ ہم پانی نہیں پیتے ہیں کیونکہ ہم کو معلوم پانی پیا تو کام ہو گیا بس ختم کام مرتضیٰ کی فضیلت پہ قبضہ پانی پہ ہے پھر بھی پیتا نہیں قبضہ پانی پہ ہے پھر بھی پیتا نہیں ایسے پیاسے کی غیرت پہلا کو تلا ایسے پیاسے کی ایسے پیاسے کی میرے مولا مجھ کو اتنی قوت دے دیں کہ یہ دو شعر آپ تک پہنچا دوں بس ایسے پیاسے کی غیرت پہ جس کے لفظوں نے کاٹا ستم کا جی گئے پورے خد سے سب کو کھڑا ہو کر اس شعر کا استقبال کرنا ہے علی کی بیٹی کے حوالے سے شعر پیش کر رہا ہوں جس کے لفظوں نے کاٹا ستم کج گئے اس انوکی خطابت پہ فرش مجلس پہ آؤ تو پہلے کہو فرش مجلس پہ آؤ تو پہلے کہو بی بی زینب کی محنت پہلا کو سلام بی بی زینب کی محنت مرتضیٰ کی فضیلت لاکھ فتوے لگے نعرے حیدرِ باوازِ بلند سلوات لاکھ فتوے
بھی چھپ نہ سکی، کربلا کی حقیقت پہ مل رہی ہیں جو شب روز کو عزتیں مولا حیدر کی مدحت پہ، روضہ شاہ دیکھا تو بولے ملک، کیا بولے آخری شعر، زحمت تمام التما سے دعا، روضہ شاہ دیکھا تو بولے ملک اے زمین تیری جنت پہلا، ایسی اچھی سماعت پہ نعرہ ہائے